عوام کے محافظ ہی مشکل میں پھنس گئے۔ ڈولفن پیرو فورس سمیت پولیس کی تمام گاڑیوں کے لیے پیٹرول کی رقم ادا نہ کی گئی۔ شہر میں ڈولفن اور پیرو فورس اسٹریٹ کرائم کی روک تھام کے لیے گشت کرتی ہیں۔ تھانوں اور افسروں کی گاڑیوں کے لیے روزانہ کی بنیاد پر پیٹرول مہیا کیا جاتا ہے۔ ڈولفن فورس سمیت لاہور پولیس ماہانہ 5 کروڑ روپے کی رقم پی ایس او کو ادا کرتی ہے، لیکن دسمبر 2018 سے آئی جی آفس کی جانب سے کروڑوں روپے روک رکھے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ لاہور سمیت صوبے بھر کی پولیس کا پیٹرول بند ہے۔ دیگر اضلاع میں بھی رقم نہ دینے کی وجہ سے پیٹرول لینے میں دشواری ہے۔ پولیس پرائیویٹ پیٹرول پمپ سے ادھار پیٹرول لے رہی ہے۔ ذرائع کا مزید کہنا ہے کہ آئی جی آفس کے پاس فنڈز نہیں آئے، جس کی وجہ سے پیٹرول کی رقم ادا نہیں کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مجاہد شیخ، لاہور نیوز۔